Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. PTV Sports के flagship football show kickoff में खुश आमदीद. Thank you very much for being with us this evening. It's a pleasure being in front of you and discussing football. उम्मीद है आप सबका weekend जो है बड़ा अच्छा गया होगा. तमाम अपने sports देखे होंगे. PTV Sports was showing you some live football and live cricket as well. Cricket में the less we say the better, but उम्मीद है कि आपने जो Premier League के matches थे वो ज़रूर आपने enjoy किए होंगे. Once again this year around, this season around, we will be showing you the English Premier League और उसके अंदर एक हस्ब मामूल routinely for the top teams. Man City ने अपना जो होम पे मैच था बासानी जीता. हालैंड की एक और हैट्रिक, अब वो 7 हैट्रिक्स कर चुके हैं सिर्फ अपने सेकंड सीजन में और उन्होंने नए सीजन के 2 मैचेस खेल रहे हैं. ऑलरेडी उसके अंदर उनके पास जो है 7 हैट्रिक्स हो चुकी हैं एंड इज इक्वल्ड द फेमस द लेजेंड वेन रूनी एंड प्रीमियर लीग में अब वो 7th नंबर पे आ चुके हैं और उसके ऊपर और भी खिलाड़ी हैं जिन्होंने हैट्रिक्स किए हैं. बट जिस स्पीड से वो जा रहे हैं लगता है कि बहुत जल्द ये नया रिकॉर्ड भी अपने नाम वो जो है कर लेंगे. अगर हम हैट्रिक्स की बात करें, चेल्सी ने एक बेहतरीन कमबैक किया. पिछले शो में भी काफ़ी क्रिटिसिज्म उन पे हम कर रहे थे एंड हमारे एक साथी हैं वो बड़ा जज्बाती भी हो रहे थे, लेकिन चेल्सी ने अपना हक अदा किया. जितनी उन्होंने साइनिंग्स की हैं, जिस तरह से उन्होंने पिछले 2 साल में उनकी चीज़ें रही हैं, एटलीस्ट दिस वीकेंड दे हैड अ गुड मैच. 6-2 के स्कोर लाइन से उन्होंने हराया वुल्स को एंड वहाँ पे मुदीके की हैट्रिक होती है और ही इज़ बिकम द 23rd प्लेयर फॉर चेल्सी टू स्कोर अ हैट्रिक. इट्स अ यूनिक रिकॉर्ड फॉर अ क्लब इटसेल्फ के इतने डिफरेंट प्लेयर्स ने हैट्रिक की हो. उसके साथ साथ लिवरपूल, आर्ने स्लॉट जो है पहले लिवरपूल के मैनेजर बन गए हैं जिन्होंने प्रीमियर लीग के अंदर 2 अपने ओपनिंग जो मैचेस हैं वो बैक टू बैक जीते. इस दफ़ा उनका पहला मैच था प्रीमियर लीग का एट एंफील्ड, वो भी वो जीते. एंड जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है फॉर द यंग ब्राइटन मैनेजर, 31 years of age, द जर्मन. वो हराते हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड को 2-1 के स्कोर लाइन से एंड मैनचेस्टर यूनाइटेड थोड़ा सा अनलकी रहे. द रिजल्ट कुड हैव बीन डिफरेंट इन दिस मैच अगर गर्नाचो का वो जो है वो स्टॉप नहीं होता सर्किल की जानिब से. लेकिन स्टार्ट स्टॉप हम कह सकते हैं यूनाइटेड को और उनके अब कुछ प्लेयर्स भी इंजर्ड हैं, कुछ जा रहे हैं. बात हो रही है कि सैंचो जो है वो यूवेंटस जा रहे हैं, लेकिन अब चेल्सी का भी रुख वो कर सकते हैं. लेटेस्ट ये भी खबरें आ रही हैं सामने. उसके साथ साथ तकरीबन लग रहा है कि स्कॉट मैकटोमिनी की बात हो चुकी है, वो नेपोली जाएंगे. और जहाँ नेपोली की बात हो रही है और ओसिमन की बात हो रही थी कि वो ज़्यादातर जो है प्रीमियर लीग आएंगे, लेकिन अब लग रहा है कि कंफर्म बात हो चुकी है कि ही विल बी मूविंग टुवर्ड्स सऊदी अरेबिया, टुवर्ड्स अल अहली. एंड जहाँ उनकी हमने बात की तो एक बात कर लेते हैं स्पेन की भी कुछ अपडेट्स दे देते हैं. वहाँ पे हामिस रॉड्रिगेज जो है वापस आ रहे हैं, द कोलंबियन लेजेंड. इससे पहले वो वहाँ पे रियल मैड्रिड से खेल चुके हैं बट नाउ ही विल बी प्लेइंग फॉर रियल वलकानो टीम बेस्ड इन मैड्रिड. तो मैड्रिड वापस आ रहे हैं बट नॉट रियल मैड्रिड. एंड तकरीबन अब ये भी कंफर्म हो चुका है कि ओगार्टे जो हैं PSG से he will be making his way to Manchester United. So lots to talk about today's program. Let's get the show on the road as usual. We have with us our usual suspects on my right, ever smiling and mashallah से today तो आज बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं आप. उस्मान मलिक, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र अल्तमश. बिल्कुल आपने ये नहीं कहा the beauty lies in the eyes of the beholder. that's very true, that's very true. लेकिन खुशी इस बात की है कि इवेंचुअली लिवरपूल ने भी एक प्लेयर जो है वो साइन कर दिया और वापस लोन पे भेज दी है. वेलेंसिया के गोलकीपर मामा डेवेशली. बड़ा मुश्किल नाम होते हैं जॉर्जियन, जितने भी नाम है उनको प्रोनाउंस करना. बट नॉट फॉर दिस सीजन ऑफ कोर्स, वो वहां पे रहेंगे. लेकिन बड़ी सरप्राइजिंग ये बाई है गिवन द फैक्ट कि ऑलरेडी कैलेहर एक बैकअप अच्छे गोलकीपर हैं, एलिसन भी अभी भी अपने प्राइम में चल रहे हैं. लग रहा था कि कुछ डिफरेंट एरियाज ऑफ द पार्क कुछ होगा, लेकिन गोलकीपर या क्वाइट सरप्राइजिंग. लेकिन ये बड़े एक अपकमिंग बड़े जबरदस्त इनका यूरो गया था. इनकी परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अच्छी थी और ये खदशा था कि बार्सिलोना वाज प्रीटी मच इंटरेस्टेड for Alisson, not for Alisson, for this Georgian goalkeeper. But I think this again is like मैं ये समझता बड़ी एक बड़ी जो है वो आगे के लिए है, क्योंकि कैलेहर बीइंग नंबर 2, ही इज सपोज्ड टू बी द बेस्ट नंबर 2 गोलकीपर. तो उनका थोड़ा मुस्तकबिल वो लग रहा है कि वो शायद चले जाएं, क्योंकि अभी 1 या 2 साल के बाद एलिसन का भी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट पर हो जाएगा, तो उसकी वजह से एंड देन सऊदीज बड़ी ऑफर्स हैं. तो आई थिंक ही इज वन फॉर द फ्यूचर. एक सैड न्यूज जरूर हुई है. सेवन गोरन एरिक्सन जो है वो ही डाइड और लाइफ लॉन्ग लिवरपूल फैन भी थे और इंग्लैंड को भी उन्होंने मैनेज किया. उनकी ये ख्वाहिश थी कि कभी वो लिवरपूल के डग आउट में मैनेज कर सकें और पिछले साल क्लब में उनको मौका मिला कि लेजेंड्स जो मैच होता है उसमें उनको मौका दिया गया. बड़ा उनको अच्छी तरीके से उनको जो है रिगार्ड दिया गया इस चीज़ के लिए. बिल्कुल. तो हमें जो है 2004 और ये जो पूरा जो टाइम है उसका उनकी एक मैनेजमेंट थी. बड़े ज़बरदस्त प्लेयर्स थे, एक बेहतरीन इंग्लैंड का स्क्वाड था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ जीत नहीं सके. Sad news in that regard, but beside I think
اچھا دوسرا آپ نے جو لیورپول کی بات کی یہ تو ایک ریکارڈ بنا ہی بنا ہے لیکن بیسٹ ایکس جی ان ٹرمز آف لائک اوفینسولی اور سب سے زیادہ ڈیفینسولی بھی جو ایکس جی ہے وہ بھی لوئسٹ ہے. کر لیں گے اس پہ آپ بتا دیجیے. ہاں تو وہ آئی تھنک گھوم کر کے وہیں پہ آ جاتے دیز آر گڈ سائنز ان ٹرمز آف لائک اور بڑا کنٹرول ایک ان کا ایک شروع میں جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ میں فسٹ پمپس جو ہے کلوپ کی طرح نہیں کروں گا تو ہی از his own man. آرنے سلاٹ وہ اپنی چھاپ جو ہے وہ بچھا رہے ہیں جو ہے وہ رسپونڈ بھی کر رہے ہیں. ہم نے بینر دیکھا کہ we've got your back. ایگزیکٹلی دوسرے میچ میں ہی ان کے لیے یہ چیز سامنے آ گئی. بٹ ضرور ہم آگے بات کرتے ہیں ورنہ لگے گا کہ ہم کیا لگے گا. چلتے ہیں دوسرے مہمان کی جانب. عبدالعزیز دادا بھائی, گڈ ٹو ہیو یو ونس اگین سر. آپ ٹھیک ہیں؟ آل ویل تھینک آل یو. بلو میں دیکھ رہا ہوں, میں نوٹ کر رہا ہوں, میں سبلیمنل میسجنگ جاری ہے. نہیں التمش یہ دیکھیں نا یلو ہے نا شرٹ تھوڑی جسٹ کوئنسیڈنس. خیر تھینک یو فار ہیونگ می التمش. اوسیمن کا آپ نے جو ذکر کیا وہ فی اگری ہو گئی ہے بیسکلی نیپولی اور الہلی کی. جو چیز ریمیننگ ہے وہ پرسنل ٹرمز ہیں. اب اس کے اندر آج ان کے ایجنٹ کا بھی بیان آیا, وہ دراصل چاہ رہے ہیں کہ ایک ریلیز کلاس ہونا چاہیے الہلی والے کانٹریکٹ کے اندر تاکہ وہ دوبارہ یورپ کی طرف رک کر سکیں. اور دوسرا جو سیلری مانگ رہے ہیں بہت زیادہ مانگ رہے ہیں, تو ابھی وہ نیگوسیشن چل رہی ہے. بٹ لیکن ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ ڈیل یہ ہو جائے گی. اگر نہیں ہوتی ہے تو آئی ایم شیور لیسر ٹرمز کے اوپر چیلسی پھر دوبارہ کودے گا. اور ابھی تو میڈیا کا ایک فیوریٹ ٹاپک بن گیا چیلسی. تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جیڈن سینچو والی اسٹوری کے اندر چیلسی کو لنک کر دیا گیا, اور بات ہو رہی ہے رحیم اسٹرلنگ اور جیڈن سینچو کے سواپ کی. اینڈ چلویل ایز ویل, اس کو بھی کہیں انکلوڈ کرنا چاہ رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو ہاؤ اٹس گونا ورک آؤٹ, بٹ اینی تھنگ از پاسبل ایز فار ایز چیلسی از کنسرنڈ. بٹ التمش اوور آل اگر یورپ کی بات کریں تو Barcelona is in a very sad state of affairs, as in they have still not been able to register Dani Olmo. 4 players جانے کے باوجود بھی گنڈگن بھی گئے ہیں. اچھا تیسرا میچ ہے اب جو اگلے ہفتے ہوگا ان کا, اس میں بھی ابھی سے کہہ دیا گیا کہ وہ نہیں کھیلیں گے. جی التمش میچ ان فیکٹ ٹیوزڈے کو ہی ہے, کل ہی ہے وہ میچ. مڈ ویک فکسچر ہے, بارسلونا اگینسٹ رایو ویلکانو ہی ہے, اینڈ اس کے اندر بھی نہیں ہوں گے. تھرڈ میچ کے اندر آئی ڈونٹ نو واٹس ہیپننگ. بہت ایک عجیب سچویشن ہے. شاید ان کو پھر یہ نہیں سائننگ کرنی چاہیے تھی کہ وہ رجسٹر نہیں کر پائیں گے, اور اتنے امپورٹنٹ پلیئرس کو لوز کرنا پڑے گا. ویٹر راکے ایک نام تھا, ایک انڈر اسٹڈی تھے لیونڈوفسکی کے. اب لیونڈوفسکی کا کوئی ریپلیسمنٹ بظاہر ایسا ہے نہیں. اینڈ پلس گنڈوگان اوبیسلی, پلس میکائل فائے ان کے ایک دوسرے پلیئر تھے. لینگلے جو تھے وہ ایتھلیٹیکو میڈرڈ چلے گئے. 4 پلیئر چلے گئے, اس کے باوجود بھی ہو نہیں پا رہا ہے یہ. تو لیٹس سی ہاؤ دیٹ گوز. بٹ ہم ہی جا کے ان کے جو ہے ہمیں بلا لیں, ہم مینیج کر لیں گے. اس سے بہتر تو ہم ہی مینیج کر لیں گے. ایبسلیوٹلی. التمش کامن سینس کی ضرورت ہے, اس میں کسی ڈگری کی یا کسی سائنس کی ضرورت نہیں ہے. آئی مین خیر اس پہ ابھی اس کے میچ پہ بھی ہم آگے بات کریں گے. بٹ لاٹس ٹو ٹاک اباؤٹ اسپیشلی جو آرسنل کی جو بوگی ٹیم تھی لاسٹ سیزن. دے لاسٹ 6 points اگینسٹ ایسٹن ولا, اینڈ پہلی تو ان کی اوے پہ وکٹری آ گئی. ایسٹن ولا اس میچ کا ذکر کر دیا تو پھر شو کا آغاز اسی میچ کے ساتھ کر لیتے ہیں. آرسنل ور پلینگ اوے ایٹ ولا پارک ٹو ایسٹن ولا. یہاں پہ جو ہے وہ 2-0 سے وکٹری حاصل کرتے ہیں. ایک اسٹیٹمنٹ ون ہے, although it's just the second match of the season, but جس طرح سے پلیئرز کے جو ہیں آرسنل کے انہوں نے سیلیبریٹ کیا اس میچ کے بعد with their fans, clearly it was a sign of intent کہ بھائی this time they are even more serious about getting something done. This was the team which actually held them back from winning the championship, the Premier League last season. نظر ڈالتے ہیں اس میچ کی ہائی لائٹس پر اور پھر اس میچ کو further discuss کریں. A mistake by Martinez over there which gives Partey a goal and the second goal for Arsenal as well. اور اس کے بعد pretty much Aston Villa were out of this game. لیکن دونوں گول جو ہیں آرسنل کی جانب سے آتے ہیں سیکنڈ ہاف کے اندر. ٹروسارڈ جو ہے وہ بینچ سے اٹھ کے آتے ہیں اور گول کرتے ہیں. اس کے بعد جو ہے موقع ملتا ہے پارٹی کو because of a mistake by Emiliano Martinez. جبکہ ہم بات کریں آرسنل کے گول کیپر کی, ان کا ایک بڑا بہترین سیو تھا آف ڈیوڈ رائے کا, بڑا ایک بہترین سیو تھا واٹکنس کا. واٹکنس نے پہلے بھی فرسٹ ہاف کے اندر بھی ایک چانس مس کیا تھا, تاکہ وہ چانس ہوتا اور یہاں پہ اگر رائے کا وہ سیو نہیں تھا شاید رزلٹ ڈفرنٹ ہو سکتا تھا اس میچ کے اندر بھی. بٹ آرسنل گیٹنگ the points and a statement win for them as well. اس میچ میں they had even more possession, playing away at Villa Park. ساتھ ساتھ ان کے 4 shots on target تھے, ٹوٹل 9 shots overall in this match. جی عثمان, کیسے دیکھتے ہیں آپ اس میچ کو؟ بیک ٹو بیک ونس فار آرسنل اینڈ اسٹیٹمنٹ. پرابلی آئی تھنک سیو آف دا سیزن. کیا بہترین کارکردگی تھی, اور یہی چیز ہے کہ آرٹیٹا نے رامسڈیل ایک اچھی پوزیشن پہ تھے ایز اے گول کیپر, لیکن انہوں نے ڈیوڈ رایا کو لے کے آنے کا مقصد یہی تھا کہ کس طرح سے وہ ایک ٹائٹل وننگ ٹیم جو ہے وہ بنے. اور ہم نے بالکل ایسے ہی ہے, اٹس ویری ڈیفیکلٹ پلیس ٹو گو فار آرسنل, اسپیشلی لاسٹ سیزن ہم نے دیکھا کہ ہوم اور اوے فکسچرز دونوں ہی ہارے تھے ایسٹن ولا سے, اور یہی ایک مین ریزن تھا. اگر یہ دونوں میچز میں اچھی آپ کو یاد ہی ہوگا ایسٹن ولا ٹل نومبر تو لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ دے کین گو آل دی وے,
सिटी को भी हराया था उन्होंने. I mean, there's no doubt about it. जो पिछले 2 सालों से एस्टन विला जैसा चैलेंज कर रहा है, I mean, even top of European places में भी, और मैं समझता हूँ जो स्क्वाड उनाई एमरी के पास है और जिस तरह की वो नए इन्फोर्समेंट्स भी कर रहे हैं, तो इट वाज वेरी डिफिकल्ट. और बिल्कुल आपने सही कहा कि जो चांसेस थे, एक तो सलीबा का जो क्लियरेंस थी, बेहतरीन डिफेंडिंग हमने देखी, और 1-on-1 सिचुएशन थी. उसके बाद जो ये जो सेफ इन्होंने किया डेविड राया ने, दैट वाज फिनोमिनल. और वो इट वाज गोल रिटन ऑल ओवर जिस तरह की वो अप्रोच थी. तो आई थिंक ओवरऑल आई वुड से कि ये जो 2 साल की काविश के बाद आर्सेनल को एक ऐसा रिजल्ट भी मिला. हमने देखा कि ट्रोसार्ड जो अनसंग हीरो हैं, हमेशा ही आते हैं, जब भी आते हैं वो फिनिश करते हैं, और ये उनकी एक खासियत है. हालांकि उनको इतना मौका नहीं मिलता स्टार्टिंग 11 में. हमने देखा वो बेंच से आते हैं और सुपर सब होके जो है वो फिनिश करते हैं. और अगेन पार्टी, आई थिंक ये शॉट रोका जा सकता था. और एग्जैक्टली वही हम इस मैच के बारे में यही आ रहा है कि कॉन्ट्रास्ट ऑफ 2 गोलकीपर्स, राया एंड मार्टिनेज. हालांकि मार्टिनेज जो है आपको भी पता है आर्सेनल से साबिक आर्सेनल प्लेयर है, और वो यही कंपैरिजन हो रहा था उनका जब वो यहाँ पे आए. बड़ी अच्छी परफॉर्मेंसेस रही, लेकिन इस मैच के अंदर जहाँ पे प्रेशर को सोक अप करना था, वहाँ मैं समझता हूँ कि वो उनकी तरफ से प्रीवियस मैचेस वर्सेस आर्सेनल उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंसेस दी हैं. इस दफा थोड़ा सा would have been a different result. अगर वो गोल स्कोर हो जाता वॉटकिंस का, तो आई थिंक would have been a different result. क्योंकि उसी के बाद फिर फौरन जो है वो आर्सेनल आती है वापस गेम में. गैब मार्कोटी ने भी यही कहा कि ये आर्सेनल की विन जरूर है, लेकिन इट्स नॉट टू मच टू सेलिब्रेट अबाउट बिकॉज ऑफ दोस चांसेस जो मिस हुए हैं. जी लतीफ, क्या कहेंगे? एब्सोल्युटली, बिल्कुल सही बात है अल्तमिश. बट देखें ना, जो टाइटल जीतने में और नंबर 2 फिनिश करने में इसी किस्म की स्क्रैपी विंस होती हैं, मतलब फाइन मार्जिन. यू नीड दिस सॉर्ट ऑफ लक बेसिकली. हमने यहाँ पे देखा कि मार्टिनेज ने साका को ऑल्दो शुरू के अंदर एक अच्छा सेव किया था, बट लेकिन पार्टी वाले गोल में बिल्कुल आप लोग सही कह रहे हैं. एंड जो ओली वॉटकिंस के, इनफैक्ट एक तो वो जो चांस था जो ओनाना ने हिट किया था, बाहर से लग के वो रिबाउंड हुआ था, फिर 4 यार्ड से उसने सेव किया था डेविड राया ने. आई मीन दैट डेफिनेटली शुड हैव बीन अ गोल. और एक और भी अच्छा चांस मिला था वॉटकिंस को, कि जहां पे वहां पे उनको स्कोर करना चाहिए था. तो वॉटकिंस की एक बैड लक थी, और उसका पूरा फायदा आर्सेनल ने उठाया. हमें याद है कि वॉटकिंस वाज द टैलिस्मैन फॉर इंग्लैंड यूरोस के अंदर. वही बाद में आ रहे थे, एंड सेमीफाइनल के अंदर मुझे याद है बेंच से आके उन्होंने एक्स्ट्रा टाइम के अंदर गोल भी किया था, नो क्वेश्चन अबाउट इट. उनका और कोल पाल्मर की जो पार्टनरशिप थी वहां पे. लेकिन अल्तमिश जो ट्रोसार्ड एक बहुत अनसंग हीरो, उनकी इतनी तारीफ नहीं होती है. 43% ऑफ हिज गोल्स हैव बीन कमिंग फ्रॉम ऑफ द बेंच. आई थिंक ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि बेंच से आके आपको गेम की रिदम में नहीं होते, आपको समझ नहीं आ रहा होता कि रिदम मोमेंटम क्या चल रहा है, और वहां से आके परफॉर्म करना इट टेक्स स्पेशल टैलेंट. तो ये एक बहुत बड़ी बात है. एंड उसकी जो फिनिशिंग एबिलिटी है बहुत अंडररेटेड है. मतलब मार्टिनेली को हमेशा आर्टेटा प्रेफर करते हैं, लेकिन आई थिंक फर्स्ट टीम प्लेस के अंदर उनकी एक डेफिनेट जगह बनती है. बड़ी अच्छी बात की. इसी पॉइंट को रेज किया गया पोस्ट मैच प्रेस कॉन्फ्रेंस में, पूछा गया अरटेटा से कि ऐसा क्यों है, और फिर उसका जवाब भी वो देते हैं. वो इसी पॉइंट पे जरा सुनते हैं कि अरटेटा क्या कहते हैं. Well, very happy, first of all. A really tough place to come, great atmosphere of football, a really good team, really well coached, with great collective organization and huge individual threat. But yeah, we found a way to win, especially because the team, I think, played with a lot of personality and understood the game better and better as the game was going, apart from those 10-12 minutes in the second half. And when we had to rely on certain individuals, we did, like the situation of David, that is an unbelievable save. And when we made the changes, the impact that they had, it was tremendous for the team. So when a team now starts to be equipped that way and start to be able to navigate through different contexts in a match, then becomes a team that can win in any place, and today we've shown that. Leia scoring with his first touch, he's got an incredible record coming off the bench for you in the last couple of seasons. Is there something about him that means he's really suited to that role? Well, first of all, that when you don't get picked, there is certain ways to react, and Leo he's upset, but he's upset to show on the pitch how good he is. Not upset and then come in and then no, because I wasn't playing then, it was like this. And that's a huge quality. And then when you put him in the starting 11, he does exactly the same thing. And that's a big message and a big example for the rest of the team, for myself. But today we had a few, because when Ricky had to come in, it was unbelievable. And you asked Reece to come in for 5 minutes, he's the same. And the boys that unfortunately didn't have the minutes, they are supporting the other ones. So that's what we need.
Arteta over there बड़ा एक subliminal message दे रहे हैं पूरी टीम को ट्रॉसार्ड के एग्जांपल के साथ कि जो बेंच से प्लेयर आ रहा है वो भी he has to perform at his best, no complaints and give the performance and this is the message of the rest of the team as well. जी लतीफ़ सुना आपने ये जो आप बात कर रहे थे. बिल्कुल बिल्कुल सही बात है. अल्तमिश अंडररेटेड स्किल है बेंच से आना. ओलिवर जिरू भी इस किस्म की एबिलिटी रखते हैं. हमने चेल्सी में भी देखा, हमने आर्सेनल की करियर में भी उनके देखा रहा है. एसी मिलान के साथ भी. एसी मिलान भी डेफिनेटली व्हेन यू कम ऑफ द बेंच एंड स्कोर इंपॉर्टेंट गोल्स. लेकिन अल्तमिश अभी आर्सेनल का जो आने वाले फिक्चर्स हैं काफी टफ हैं. देव गॉट ब्राइटन नेक्स्ट, उसके बाद टॉटनहम और मैन सिटी हैं. तो ये अगले 3 जो फिक्चर्स हैं मैं समझता हूँ आर्सेनल नीड टू प्रोड्यूस देयर बेस्ट एंड ऑब्वियसली नीड सम लक एज वेल. एंड इफ दे गेट पॉजिटिव रिजल्ट्स नेक्स्ट 3 में, ओहो विद टाइटल के लिए तो आर्सेनल हॉट फेवरेट हो जाएगी, स्पेशली इफ दे गो ऑन टू बीट सिटी, बिकॉज फिर डेफिनेटली एक लीड भी अभी से उनको मिल जाएगी सिटी के ऊपर. एग्जैक्टली एमुलेट किया है पेप के जो टैक्टिक्स हैं इस मैच के अंदर. हमने देखा टिम्बर जो है वो मिडफील्ड की पोजीशन पे एज अ लेफ्ट मिडफील्ड पे वो खेले थे, तो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी कर रहे हैं जैसे जॉन स्टोन्स की पोजीशन थी. तो आर्टेटा आई थिंक अपने जो गुरु हैं उनसे सीख के अब जो है वो डेफिनेटली जो है वो विक्ट्री लाइन को क्रॉस करने में कामयाब हो जाएंगे. कहते हैं ना थर्ड टाइम लकी. 2 सीजन तो हो गए, लेट्स सी थर्ड टाइम क्या होता है. It's not easy to actually compete against a team and a manager like Pep Guardiola. आपने देखा है even Liverpool दूसरी पोजीशन पे कई दफा 3 या 4 साल फिनिश किए, एक पॉइंट या 2 पॉइंट के गैप से. तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि he's actually a mastermind of trophies और एक उनकी विनिंग मेंटालिटी है. और यही आप देखें, मेरेस्का को देख लें, आप आर्टेटा को देख लें, उन्हीं की नर्सरी से जो है वो मैनेजर्स जो है बड़ी बड़ी टीम्स को मैनेज कर रहे हैं. और वो अपना गुरु मानते हैं मार्सेलो बियल्सा को. और उनसे अपना एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आप टैक्टिक्स हर कोई साल में चेंज करते हैं. वो कहते हैं उनका पेप गार्डियोला का आई थिंक एक हफ्ते पहले ही उनका शायद ये इंटरव्यू सामने आया था. कहते हैं कि आई गेट बोर्ड ऑफ द सेम टैक्टिक्स, आई कीप ऑन इन्वेंटिंग न्यू थिंग्स, ताकि मैं खुद मोटिवेटेड रहूं इस मैचेस खेलने में. आगे बढ़ते हैं, कुछ बात हो रहा है चेल्सी की, क्योंकि पिछले हफ्ते तक तकरीबन जो है एज अ जोक लिया जा रहा था कि 40 लोग स्क्वाड के अंदर हैं फिर भी वो जीत नहीं रहे. Finally, over the weekend, they got a statement win playing away at the Molineux versus Wolverhampton Wolves. और मैच से पहले जो है चेल्सी के प्लेयर मुदीके उन्होंने एक इंस्टाग्राम पोस्ट भी डाल दिया था मेकिंग फन ऑफ द टाउन. इसकी वजह से काफ़ी उनको जेयर भी किया गया, बट he scored a hat trick, he got the goals and Chelsea finally got a win under their belt. Let's have a look at the highlights for this match and then discuss it further. Oh, how about that for a start? Nicholas Jackson nods in pretty much unmarked. Everyone caught cold. Chelsea in front of Molineux. Dream start. It's an open game this. The Wolves have been dangerous since they went behind. That's a clever shift. Oh, it's come through here for Kenya. That one's going to count. In the final minute of the half, this ding-dong match has another goal. Chelsea have another lead. It's the player of the year with another golden touch. Route 1. The Wolves boos turn to Chelsea cheers. You knew he'd do it. Palmer has Madueke with him. Here he is again from that. Now it's a commanding lead. Can't all be about Ryan Aït-Nouri. He's a good player, but one way and another, it's constantly on. And it's on again now for the hat-trick. Madueke! 5-2. The match ball is his. Wolverhampton is his. Lucky boy. 6-2 की स्कोर लाइन से चेल्सी जीतती है एंड बॉय डिड दे नीड दैट विन टू साइलेंस देयर क्रिटिक्स. एंड स्पेशली मुदीके जब ये गए थे वुल्वरहैम्पटन, उन्होंने जो एक पोस्ट डाली था इंस्टाग्राम के ऊपर, काफ़ी बैकलैश भी आया था जो लोकल फैंस हैं, और पूरे मैच में जो है उनको जो बू किया गया. बट वो हैट्रिक करते हैं, कोल पामर जो असिस्ट की हैट्रिक करते हैं, मुदीके कहते हैं कि आई एम फायर एंड ही इज़ आइस. एंड उसके साथ साथ कोल पामर ने अब इतने 3 गोल जितने वुल्वरहैम्पटन में किए हैं उतने पूरे उन्होंने स्टैनफोर्ड ब्रिज में अभी तक नहीं किए ओवर 18 मैचेस. तो आप देख सकते हैं कि कितना लकी ये टाउन इनके लिए ये साबित रहा है. और हमारी कोशिश होगी मेरी उस्मान की कि इस मैच में हम कम से कम बोलें और लतीफ़ को चांस दें, क्योंकि पिछली दफ़ा जो है लतीफ़ काफ़ी जज्बाती हो गए थे. जी उस्मान. जी देखें, एक तो 23 साल से कम उम्र 9 प्लेयर्स है जिन्होंने स्टार्ट किया चेल्सी के साथ, जो कि मेरे ख्याल में एक रिकॉर्ड है. मिडलसब्रो की टीम थी 2006 की, उसमें 10 प्लेयर्स थे. तो ये बड़े अरसे एक तो बड़ी एक यंग टीम है, डेफिनेटली होनी भी चाहिए, क्योंकि 40-45 का स्क्वाड अभी तक है, या उसमें जो है वो उसको ट्रिम डाउन कैसे होता है. बट ये तो डिबेट तब आती है ना जब आपकी परफॉर्मेंसेस ना आ रही हों, और ऐसे ही था. फर्स्ट हाफ की अगर हम बात करें तो एक अच्छा मुकाबला, वुल्व्स ने 2 गोल स्कोर किए, 2-2 था, और फिर उसके बाद
ایونچولی جو ہے سیکنڈ ہاف کے اندر بالکل ہی جو جسے کہتے ہیں نا کہ ایک ٹیکٹیکلی بھی چیزیں کافی حد تک چینج ہوئیں. اور مین واٹ اے سائننگ کول پالمر, اور جتنا وہ جو بالکل آپ نے صحیح کہا کہ کول انہوں کہتے ہیں, وہ بڑے اتنے اسموتھ ہیں اور کوئی ان کی ایسی ایفرٹ نہیں ہے. ایک جینیس جیسے ایک پلے میکر ہوتا ہے وہ ان کا ایک خاص ایٹریبیوٹ ہے. میں تھوڑی سی بڑی بات کرنے جا رہا ہوں بٹ تھوڑا پیرلو وائبز آتی ہیں آپ کو آرام سے پاس. میں تو آئی مین کیا فینٹاسٹک ان کی جو بٹوین دا لائنز ان کی جو پاسز ہیں اور جس طرح سے وہ کھیلتے ہیں, بالکل ہی جو ہے وہ ان کی ایفرٹ نظر نہیں آتی. وہ بالکل ایسے لگتا ہے کہ جیسے جو ہے نا وہ آٹومیٹکلی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, اور وہ بالکل اسی طرح سے بناتا ہے. اور وہ تینوں گول جو ہیٹرک اسکور کیے مڈییکے نے, وہ تینوں ایک ہی طرح کے گولز تھے بیسکلی. میرے خیال میں کوئی اتنا زیادہ فرق نہیں تھا جو رائٹ ہینڈ سائڈ پہ تھا. اینڈ دین جاؤ فیلکس ایسے لگے ہی نا کہ وہ چھوڑ کے گئے, وہ بارسلونا کھیل کے بھی آ گئے, ایتلیٹیکو میڈرڈ بھی گئے, اور پھر واپس آ کے انہوں نے چیلسی کے لیے گول اسکور کر دیا. تو آئی تھنک 5 اسٹار پرفارمنس سیکنڈ ہاف کے اندر. اور بالکل جو میں اتفاق کروں گا لطیف سے کہ ایک جو فلوڈیٹی اور جو ایک فٹ بال کی اٹریکشن ہے وہ میرسکا ضرور واپس لے کے آئے ہیں. جو بال پوزیشن اور جس طریقے سے جو ٹیم سیٹ اپ ہو رہی ہے, آئی تھنک ہی از گونا بی, جو اگر اس طرح کنسسٹنسی رہتی ہے تو آئی تھنک دے کوڈ چیلنج فار دا ٹائٹل ایون. آئی مین اگر یہ کنسسٹنسی رہتی ہے, یہ کو زیادہ ہو گیا یورپین پلیسز. ہاں وہ ٹھیک ہے, یہ کو زیادہ ہو گیا. جی لطیف. نہیں الٹیمیٹ یورپین پلیسز کے لیے چیلنج کر سکتے ہیں بیکاز ابھی بھی میں کہوں گا نمبر 4th پوزیشن. نہیں وہ تو میں ایگری کر رہا ہوں بٹ ٹائٹل تھوڑا سا اس وقت ٹائٹل تو کوئی بھی نہیں کہے گا اس وقت. ٹائٹل تو خیر ابھی تو کوئی آسان نہیں نظر آ رہے, بٹ جو ٹاپ 4 پہ کوئی obvious کنٹینڈر ہے نہیں. مطلب مانچسٹر یونائٹیڈ, ایسٹن ولا, ٹاٹنہم, ان سب نے اپنے آپ کو بھی پروو کرنا ہے. ابھی سیزن شروع ہوا ہے, لیٹس سی جسٹ ٹو ارلی. میں تو برائٹن کو ہم ڈال سکتے ہیں اس کیٹیگری کے اندر. یس, the start that they've had, definitely. 200 ملین پاؤنڈ اس ٹرانسفر ونڈو میں خرچ کر چکا ہے برائٹن. بات صرف چیلسی کی ہوتی ہے لیکن but that's because in the past 2 years the amount they've earned. absolutely definitely, اس پہ تو کوئی شک ہی نہیں. they've been very smart. خیر اس میچ پہ اگر الٹیمیٹ آئیں تو میڈویکی کی ایک جو پروگریشن اور ڈیولپمنٹ پچھلے سیزن سے اس سیزن میں جو نظر آ رہی ہے, لاسٹ سیزن وہ رائٹ ہینڈ سائڈ سے صرف اندر کٹ ان کرتے تھے, he only had a left foot. یہاں پہ ہمیں ایک چیز جو ڈفرنٹ نظر آ رہی ہے, he's even shooting with the right foot now. تو وہ 2-footed اس سیزن انہوں نے اپنے جلوے دکھانے شروع کر دیے, which is phenomenal. As a defender it gets very difficult, آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کون سے پیر سے وہ شوٹ کرنے والا ہے, تو یہ بڑا ایج ہے. اور سیکنڈ ہاف کے اندر جو ٹیکٹیکل ٹویکس کی میریسکا نے, انہوں نے جو مالو گوسٹو ہے ان کو انورٹ کیا, وہ اندر آنے لگے مڈ فیلڈ کے اندر, بیک 3 ہو گئے تھے ان پوزیشن میں بات کر رہا ہوں. اور اس کے دوسرا ٹویک اوبویسلی پیڈرو نیٹو کو جو وہ ان کیا, انہوں نے موڈرک کو باہر کیا. اور یہ کوالٹی الٹیمیٹ دیکھیں چیلسی کے اندر ہوزے مرینیو میں ہوا کرتی تھی, اف اے پلیئر از ناٹ ڈوئنگ ویل وہ فرسٹ ہاف کے اندر بھی نکال دیتے تھے. ہاف ٹائم تو خیر دور کی بات ہے, ان لائک پوچیٹینو جو 88 منٹ تک انتظار کرتے تھے کہ شاید پلیئر بہتر ہو جائے, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. مین ڈفرنس آئی سی بٹوین پوچیٹینو اینڈ میریسکا از کہ جو اسٹائل آف پلے ہوگا, اور میریسکا is being said as being better at getting more out of young players سے وہ میکسیمم ایکسٹریکٹ کر پائیں گے. اس قسم سے ان کو بلڈ کیا جا رہا ہے, اور ابھی تک جو سچویشن ہے وہ نظر آ رہی ہے, اور ایک ان کا ایک اسٹرانگ کیریکٹر بھی نظر آ رہا ہے کہ جو پلیئر ان کو سمجھ نہیں آ رہا, چاہے وہ کس سیلری پہ بھی ہو, چاہے اسے کتنے بھی سال باقی ہوں, ان کو وہ سائڈ لائن کر رہے ہیں. تو آئی مین اٹ بورڈز ویل. اسٹارٹ ہے ابھی تو, لیکن بہت لمبا سفر باقی ہے. آگے دیکھتے ہیں ہوتا ہے کیا. اس پہ ان کا ایک جو ہے ساؤنڈ بائٹ سن لیتے ہیں جو انہوں نے اس میچ کے بارے میں کہا, اپنے پلیئرز کے بارے میں, اینڈ جو لطیف نے بات کی تھی کہ سیکنڈ ہاف میں کیا فرق تھا فرام دا فرسٹ ہاف. لیٹس ہیو لسن ان. To be honest, I didn't know. They just mentioned me now, but I didn't know before the game about Noni social post. I can judge Noni performance that has been fantastic. Not only second half, even first half. As I said, the first 10-15 minutes, he was always 1v1 creating something. Since day one, I said that is the kind of winger that I really like. He's working very good with us. But the best thing for me from today from Noni was not the hat-trick, was the way he defended 90 minutes, a counter-attacker there. And that showed the right mentality that I'm demanding I'm asking the players. And was for Noni, was for Christian Nkunku that he played 5 minutes and he was pressing everyone. Joao Felix did the same. So if we want to build something important, I think first of all you need the right mentality, and from all of them was very good.
میرسکا نے اس پریس کانفرنس میں بتایا تھا کہ جو فرسٹ ہاف کے بعد سیکنڈ ہاف میں جتنے گولز آئے ہیں چیلسی کے اور انہوں نے اتنی لیڈ لی 6-2 کی واز دا ریزن بائی بیکاز ہی ٹولڈ دا پلیئرز جو پریسنگ تھی اور کس طرح سے بال انہوں نے اپنے پاس رکھنی ہے. اس کے بعد جو ہم نے سنا وہ کہہ رہے تھے کہ وہ نومی کو جو ہے وہ بالکل بیک کر رہے تھے ان کے پوسٹ کے بعد, اینڈ اٹس گڈ ٹو سی مینیجرز اپنے پلیئرز کو بیک کر رہے ہیں ان دا رائٹ وے اینڈ سیئنگ کہ بھائی پچ پہ آپ نے جو ہے پوری اپنی پرفارمنس دکھانی ہے. آگے بڑھتے ہیں, بات کرتے ہیں لیورپول کی, اینڈ آف کورس یہ جو میچ تھا وہ ایک اسپیشل میچ اس لیے تھا کیونکہ پہلی بار کچھ سالوں کے بعد جرگن کلوپ اس ٹیم کے ساتھ انوالو نہیں تھے ایٹ دا لیورپول اسٹیڈیم وچ از اینفیلڈ. آرنے سلاٹ کا یہ پہلا میچ تھا پریمیئر لیگ کے اندر مینیجنگ اے ٹیم ایٹ دی اینفیلڈ ایٹ دا لیجنڈری اینفیلڈ اسٹیڈیم, اور ان کو ایک ون ملتی ہے, بیک ٹو بیک 2 ونز. ان فیکٹ میرے خیال سے میں ریمبر کریکٹلی پری سیزن جب سے انہوں نے اس ٹیم کو جوائن کیا ان کے ابھی تک شاید کوئی لاس نہیں ہوئی ہے, اور اس میچ میں بھی یہ جیتتے ہیں ورسز برینٹفورڈ وچ از اے پریٹی ڈیسنٹ ٹیم. 2-0 کے اسکور لائن سے جیتتے ہیں. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دی ہائلائٹس آف دس میچ لیورپول ورسز برینٹفورڈ, اور پھر ہم اس کو ڈسکس کریں گے. Now finds it quite wonderfully well. What a counter-attack by Liverpool. What a finish by Luis Diaz. It lights up Anfield in the first game here this season. Oh, it's such a clinical finish from Luis Diaz. Jensen. It's a nice change in direction. It puts Liverpool on the back foot and puts Lewis Potter in on goal, and it's his shot. A little further wide is Luis Diaz. His delivery is towards Diogo Jota with the overhead, and Robertson's arriving, and the end Flecken saves with his face. Janssen, and the header is by Collins and beaten away brilliantly by Alisson. McAllister, Alexander-Arnold's appearing here, and Jota's there, and Collins comes across. Alexander-Arnold whips, oh, it's come back off the woodwork. Salah going around Ayer and goes across goal, and there's Luis Diaz, and Flecken denies it. It's Salah for Liverpool. What a trademark goal by Salah, and Salah کے اب 2 goals ہو گئے in 2 matches for Liverpool, اور اس کے ساتھ ساتھ لوئس ڈیاز نے اپنا جو ہے 100th میچ کھیلا, ان کا بھی گول آتا ہے اس میچ کے اندر. آرنے سلاٹ becomes the first Liverpool manager in Premier League جنہوں نے اپنے پہلے 2 میچز جو ہیں وہ انہوں نے جیتے ہوں. اس میچ میں they had 62% possession with 8 shots on target. but برینٹفورڈ نے بھی اچھا میچ کھیلا, بٹ جب سالہ کا گول آ جاتا ہے اس کے بعد pretty much it was done and dusted. ایون ٹونی جو ہے وہ اس میچ کا بھی حصہ نہیں تھے, اب وہ کہاں لینڈ اپ کرتے ہیں. we still have at least 5 days left for the transfer window, maybe Saudi Arabia, maybe somewhere else, time will tell. But Liverpool 2 wins out of 2, and صحیح تھا ابھی تک جو ہے آرنے سلاٹ نہیں آ رہے ہیں پری سیزن اور اس کو ملا کے. First of all, it looks very awkward for a Liverpool fan not to see Klopp on the touchline. I mean, میں نے کہا میری تعریف کریں گے کہ میں نے اچھا ایک انٹرو دیا آپ کی ٹیم ایک لیورپول کی. میں اس فیلنگ کا ذرا تھوڑا سا تذکیہ کروں گا, بٹ آئی تھنک آرنے سلاٹ کی جو ہے کافی تعریف کرنی پڑے گی. جس طرح سے ان کی جب سلاٹ بال کی بھی ہم نے بات کی تھی, اور جو ان کا ایک ہے جس طرح سے کنٹرول کرتے ہیں, کیونکہ اگر ہم یورگن ایرا کی بات کریں تو زیادہ تر ہمیں نظر یہ آتا تھا کہ 2-0 ہار رہی ہوتی تھی لیورپول, پھر 3 گول آ جاتے, 3-2 یا 4-3 کی اسکور لائن ہم نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ لیورپول کا, اور ایک پلپٹیشن چل رہی ہوتی تھی فینس کے لیے جو فالو کر رہے ہیں فٹ بال کا, اور بالکل ایک جسے کہتے ہیں نا کہ باکس آفس قسم کے میچز ہوتے تھے. لیکن یہاں ہم بڑی کنٹرول پرفارمنس رہی ہے. اگر ہم پہلے میچ کی بھی بات کریں, اس کی بھی بات کریں, چانس کریشن کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو بہت موقع ملے, could have been like 6-7 goals, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ ٹیم جو ہے 2-0 کو بڑے آرام سے ڈیفینڈ کر لے گی, اور کوئی ایسا ہارٹ ایک کا مسئلہ نہیں ہے. تو آئی تھنک یہاں پہ جو ہے وہ ایک اتھارٹی, اور پھر جس طرح کی سبسٹیوشن کی, ایون دو ٹرینٹ الیگزینڈر آرنولڈ جو ہیں وہ ناراض بھی ہمیں نظر آئے, لیکن ایک روتھلیس جسے کہتے ہیں نا ایٹریبیوٹ نظر آ رہا ہے آرنے سلاٹ کا, کہ وہ بالکل کمپرومائز نہیں کرے, کتنا بھی بڑا پلیئر ہو جائے. سالہ کو بھی سبسٹیوٹ کیا, ڈیفینیٹلی لوکنگ فار اے بگ میچ اگینسٹ مینچسٹر یونائٹیڈ جو آنے والا ہے. بٹ یہاں جو ہے وہ بالکل ایک کنٹرول, جب دوسرا گول ہو جاتا ہے کوئی نظر ہی نہیں آیا ایسی چیز کہ کوئی ایسا تھریٹ جو برینٹفورڈ کی طرف سے نظر آئے جس کے اندر سے کوئی کنسیڈ ہونے کا چانس ہو. اور یہی ریزن ہے کہ جو ایکس جی ایون کنسیڈ کرنے کی وہ بھی لوئسٹ ہے ابھی تک 2 میچز کی اگر ہم بات کریں, اور ہائیسٹ بھی لیورپول کی ہی ہے جتنے انہوں نے ایک اٹیکنگ ڈسپلے بھی ہے. تو کافی کنٹرول گیم نظر آتی ہے, اور وہ والی بات ہے کہ وہ خاص طور پہ جو ونگرز ہیں, سوری جو فل بیکس ہیں, وہ ان کو اتنے ایڈوانس رول میں
جانے کا بالکل جیسے کلوپ کا تھا سلسلہ کہ وہ ایڈوانس رول میں جا کے کھیلتے تھے, یہاں پہ کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے کہ جو فل بیکس ہیں وہ بالکل ہی جو ہے وہ آگے جا کے وہ کھیلیں, وہ بالکل ڈیفینڈنگ کی طرف جو ہے اس پہ جو ہے کافی زیادہ ان کا ایک میں سمجھتا ہوں کنٹرول ہے ایز اے ٹیم. بالکل ٹھیک ہے جی. آپ کیسے دیکھتے ہیں 2 wins out of 2 for Arne Slot and this match in particular? بالکل التمش ایک اسٹائل آف پلے میں تھوڑا ڈفرینس یوں نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ پوزیشن کا زیادہ فوکس کر رہے ہیں, ایک زیادہ کنٹرول ان کو اسپیشلی نمبر 6 والی پوزیشن پہ انہوں نے جیسے گراونبرچ کو پریفر کر رہے ہیں, وہ اینڈو کے بجائے اس کو پریفر کر رہے ہیں. اینڈ گراونبرچ اوبیسلی ہی از ڈیلیورنگ ایز ویل, لیکن ان کا ایک بال ریٹیننگ ابیلٹی جو ہے اور جو پاسنگ ابیلٹی ان کی بہت بہتر ہے اینڈو سے, یہ میجر فیکٹر ہے ان کے اسٹائل آف پلے کی وجہ سے. اور یہی ایک ریزن تھا کہ وہ زوبی مینڈی کو بہت زیادہ پرسو کر رہے تھے, بیکاز زوبی منڈی آف کورس اس سیٹ اپ کے اندر بالکل پرفیکٹلی فٹ ہوتا. ابھی بھی 5 دن ہیں, کچھ لگ رہا ہے عثمان ہونے والا ہے. I really hope something, fingers crossed, لیکن کچھ کہہ نہیں سکتے, مشکل ہی لگ رہا ہے. زوبی مینڈی کی اگر بات ہوتی ہے ہو سکتا ہے کوئی آلٹرنیٹ ٹارگٹ اگر وہ جی لگے آلٹرنیٹ میں تو بلیو نہیں کرتا. لیورپول کہہ رہا ہے بھائی جو ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے بس وہی چاہیے, مطلب اس کا جو ہے نا پلان بی نہیں چاہیے, پلان اے پرفیکٹ ہونا چاہیے. تو زوبی مینڈی اوبیسلی باسک کنٹری کے ساتھ جو اس کی ایک محبت ہے وہ چھوڑنا ہی نہیں چاہ رہے اپنے ہوم ٹاؤن. اس سے پہلے بہت ان کو موقع ملے تھے, آرسنل وغیرہ بھی انٹرسٹڈ تھے, باقی کلبز نے بڑا کوشش کیا, کوئی ان کو اس شہر سے نکال نہیں پایا. تو خیر التمش تو مطلب فرسٹ ہاف واز مور اباؤٹ کاؤنٹر اٹیک, زیادہ ہم نے یہی دیکھا. مطلب اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ ایلسن نے بھی ایک زبردست کالنز کا ہیڈر سیو کیا 65 منٹ پہ, پلس رابرٹسن کا ایک موقع ملا تھا, ان کا بھی شاٹ سیو ہوا تھا. بٹ سیکنڈ ہاف کے اندر التمش اگین لوئس ڈیاز سوری محمد صلاح نے جو گول کیا, اس کا ڈیاز سے گول پہلے ہاف کے اندر آیا تھا. بٹ there is a difference and going forward I see Liverpool it's going to be definitely a 3-horse race. مطلب ابھی ہم بات صرف سٹی اور آرسنل کی کر رہے ہیں اور لیورپول بھی کچھ شیڈوز کے اندر ہے اس وقت. صرف اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی بہت بڑی سائننگ نہیں کی ہے, لیکن سلاٹ نے بھی ایک بڑی زبردست بات کی کہ آپ سائننگ کا مجھ سے پوچھتے ہو, میرے حساب سے تو 11 سائننگز ہو چکی ہیں, بیکاز یہ پلیئرز سارے میرے لیے نئے ہیں. تو آئی مین کچھ بھی ہو جائے لیورپول کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کیا جا سکتا, اینڈ ود دس کائنڈ آف پرفارمنس ود دس سارٹ آف سسٹم آئی تھنک دے آر گونا بی اے فورس ٹو بی ریکنڈ ود. بالکل آپ لیورپول کی بات کریں, ہم نے شاید شو کے شروع میں بھی بات کی تھی, ایون برائٹن جس طرح سے ان کا اسٹارٹ رہا ہے 2 wins out of 2, اور ان کے جو 31-year-old مینیجر ہیں فیبین ہرس کی, کیا زبردست ان کا اسٹارٹ رہا ہے. آئی تھنک آئی ایم گیٹنگ دا نیم رانگ, آئی جسٹ ریکنفرم دیٹ از ویل. لیکن 2-1 کے اسکور لائن سے برائٹن جو ہے دے بیٹ مانچسٹر یونائٹیڈ ایٹ دیئر اون ہوم گراؤنڈ. لیٹس ہیو اے لک ایٹ دی ہائی لائٹس اور پھر اس میچ کو ڈسکس کرتے ہیں. Manchester United looking to hit back straight away. Mazraoui, Diallo, whips, Minte, scoop beautifully across off the crossbar. Very high line from Brighton. Mazraoui forcing it through for Diallo. This spells danger. Diallo up against Hinchwood. Diallo works it infield and he scores. Diallo with Fernandes on the overlap, men in the middle. Surely should be. It is. Manchester United take the lead. This one is going to be ruled out. João Pedro there getting the winning goal in the 95th minute of the match, اور ایک نیا ریکارڈ بن گیا ہے which is not in favor of United کہ 2022-23 کے سیزن سے 6 دفعہ ایسا ہوا ہے کہ یونائٹڈ نے 90th منٹ کے بعد گول کنسیڈ کیا ہے and they've gone on to lose the match. اس سے پہلے 30 سال یہ صرف 2 دفعہ ایسا ہوا تھا کہ 90th منٹ کے بعد یونائٹڈ نے گول کنسیڈ کیا اور وہ میچ وہ ہارے ہوں. آن دا کانٹری ان فیکٹ جو فرگی ٹائم مشہور تھا کہ ڈائنگ منٹس میں جا کے وہ یونائٹڈ وڈ اسکور اینڈ ون دا میچ, بٹ یہاں جو ہے ہم نے دیکھا ہے پچھلے 2 سیزنز میں کافی اس کے جو ہے وہ برعکس ہو رہا ہے. اور اس میچ میں 2-1 سے جو ہے برائٹن یہ میچ جیتا ہے. یونائٹڈ کے ہی سابق اسٹرائکر ڈینی ویلبیک پہلا گول کرتے ہیں, پھر دوسرا گول پیڈرو کی جانب سے آتا ہے, بیچ میں ماد ڈیالو اسکورس فار یونائٹڈ اینڈ سلائٹلی انلکی دیر. وہ جو گول گرناچو کا ہو سکتا تھا وہ نہیں ہوتا ہے اس میچ کے اندر, اینڈ وچ کمپیلز ٹین ہاگ ٹو سے کہ وی نیڈ ٹو بی مور اگریسو ان ناٹ جسٹ ان اٹیک بٹ ان ڈیفینس ایز ویل. کچھ ڈیفینسز لیپسز ہم نے دیکھے ٹورڈز دی اینڈ آف دس میچ, جو نئے پلیئرز جو سائن کیے گئے ہیں وہاں پہ ہم نے کافی اسپیسز دیکھی جو دی گئی برائٹن کو ٹو اسکور دیٹ گول ایز ویل. سو گڈ اسٹارٹ, دین اگین سیٹ بیک. پہلا میچ جیتتے ہیں, دوسرا میچ جو ہے وہ اب یہ ہارتے ہیں. سو وہی 2 steps forward 1 step back for United, but a great start for Brighton and Fabian Hurzeler جو ان کے نئے مینیجر ہیں, 31 years of age. وارڈن, میں سب سے پہلے تعریف کروں گا برائٹن کی اسکاؤٹس کی, ان کے جو بھی ایکسپورٹنگ ڈائریکٹر کا رول ہے یا چاہے وہ مینیجر ہو
کیسے کیسے ڈزربی کی مثال سامنے, وہ ایک ورلڈ کلاس میچر بن جاتے ہیں. پوٹر اس سے پہلے, گرام پوٹر لطیف کے فیوریٹ. بسائڈ آپ اگر اسکاؤٹ دیکھیں جو پلیئرس خریدتے ہیں, کائسیڈو کو دیکھا انہوں نے 115 ملین میں وہ بیچا, اور آئی تھنک بالکل, اور یہی ریزن ہے کہ ایون ود اے نیو مینیجر 31 ایئرز اولڈ, ٹیم کی جو پرفارمنس ہے اگر ہم دیکھیں اس میچ کے اندر بھی بالکل ایک کایا پلٹ سکتی تھی اگر گرناچو کا گول ہوتا, اور ہو سکتا ہے رزلٹ بھی چینج ہوتا. لیکن اگر آن دا بیلنس آف پلے دیکھیں تو برائٹن اپنے ہوم پہ جب بھی کھیلتی ہے وہ جینا محال کر دیتی ہے, چاہے کتنی بھی بڑی ٹیم کیوں نہ ہو. 2-3 اور بھی چانسز تھے جو کنورٹ ہو سکتے تھے, لیکن پھر ایونچولی جو ہے جاؤ پیڈرو جو نمبر 9 ہیں ان کے, انہوں نے بالکل اینڈ میں ختم کیا, اور وہی ہارڈ بریکس ہمیں دیکھنے کو ملا. آئی تھنک کافی اسٹینڈرڈ جو ہے نا وہ یونائٹیڈ کا نیچے چلا گیا ہے. لوئی وین ہال ایف اے کپ جتاتے ہیں, 5ویں پوزیشن پہ فنش کرتے ہیں, اور اس کے باوجود ان کو سیک کر دیا جاتا ہے. وہ ایک ایرا الگ تھا. اب میرا خیال ہے کہ یہ جو ان کو دوسرا کانٹریکٹ دیا ہے ایف اے کپ جیتنے کی وجہ سے اور ایکسٹینڈ کیا ہے, تو اس سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ سٹینڈرڈز نہیں ہیں اس وقت یونائٹیڈ کے. دیکھا کہ سائننگ ایک ٹیکنیکل بات ہے, 1 سال کا ویسے ہی ایڈ آن کلاس تھا, انہوں نے صرف اس کو ٹریگر کیا ہے. بات آتی ہے کہ ان کو ایکسٹینشن دے دی گئی ہے, دے جسٹ ٹریگرڈ دی 1 ایئر. ابھی بھی یہ نہیں ہے کہ ان کو پرماننٹ یہ چیز ملی ہوئی ہے دس سیزن کو نہیں کرتے. اور وین نیسٹلروئے جو ہے ان کا بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ پروبیبلی شاید ان کو آگے لیا جائے اگر ان کیس یہ ان کو سیک کیا جاتا ہے. بٹ میرا خیال ہے اب ان کے پاس ایرک ٹین ہاگ کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے ان ٹرمز آف ناٹ گیٹنگ دا ریزلٹس. جو سائننگز ہم نے دیکھی ہے, میں سمجھا سب سے زیادہ سکسیزفل ونڈو اگر کسی کی ہے تو یونائٹیڈ کی ہے. سارے جو پرابلم پوزیشنز ہیں اس کے لیے اچھے پلیئرز اٹھائے ہیں, اور کئی تو جو ہے وہ ریال میڈرڈ نہیں گئے, یورو کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہ یونائٹیڈ آگے. تو آئی تھنک اوور آل اب ریزلٹس لانا مشکل, ریزلٹ لانے پڑیں گے کیونکہ آگے کی جو ٹیمز ہیں آرسنل, سٹی, لیورپول, وہ پھر گیپ بڑھتا چلا جائے گا, اور پھر پریشر اور ماؤنٹ ہوگا, اور پھر اس میں جو ہے نا وہ پلیئرس کی پرفارمنسز بھی جو ہے وہ افیکٹ ہوتی ہیں ڈیفینیٹلی. بلکہ اس میچ کو لے کے ٹرانسفر کی ونڈو کی اگر ہم بات کر لیتے ہیں, اس میچ میں جن پلیئرز نے کھیلا, بلی گلمور فار برائٹن اینڈ اسکاٹ میکٹامنی, دونوں اسکاٹش پلیئرز ہیں, دونوں کو لنک کیا جا رہا ہے نیپولی کے ساتھ, جبکہ اب اسکاٹ میکٹامنی کی بات تقریباً ہو رہی ہے, یہ تقریباً یہ ڈیل ہو چکی ہے. جی لطیف, البتہ دونوں میں سے ایک نہیں جانا تھا میکٹامنی کی. اب جب ڈیل ہو گئی تو میں نہیں سمجھتا کہ بلی گلمور جائیں گے, اور اسپیشلی اس میچ میں جو ان کی پرفارمنس تھی. ایک اور اسکاٹش بھی آگے, میٹ ورائلی اینڈ کوڈیوگلو ایک اور لڑکے ہیں, یہ برائٹن خرید چکے ہیں, ابھی تک انہوں نے ڈیبیو نہیں کیا ہے. تو برائٹن obviously it's understandable because they needed a rebuild. رائلی تو ہمارے فیوریٹ کلب سے آئے ہیں. ہاں بالکل, سیلٹک, آف کورس. اور آپ یہ بتانا چاہیں گے کہ سیلٹک آپ کو کیوں پسند ہے سب کو؟ وہ کبھی لمبا ہو جائے گا تو بالکل نیکسٹ شو. تو دیکھیں نیو رجیم ہے یہاں پہ. سینٹ پولی کو انہوں نے بنڈس لیگا 2 سے مین بنڈس لیگا کے اندر لے کر آئے تھے, جو ان کے مینیجر ہیں فیبین. تو اپنے حساب کے پلیئرز, ایک اسکواڈ ری بلڈنگ تو انہوں نے کرنی تھی. جہاں تک یونائٹیڈ کی بات ہے, اچھا التمش وہ جو 1 سال مزید ٹریگر کرنے کی وجہ یہ تھی, وہ یہ وجہ نہیں تھی کہ بہت سارے لوگ اس کے ٹین ہاگ کے پیچھے پڑے ہوئے تھے اس کو خریدنے کے لیے. مین وجہ یہ تھی کہ ان کی پریویس کانٹریکٹ کے اندر ایک ویٹو پاور جو ٹرانسفرز کے اوپر تھی وہ ٹین ہاگ کے پاس تھی. تو وہ ویٹو پاور ریموو کرنے کے لیے انہوں نے تھوڑا ایک 1 ایئر کی ایکسٹینشن دی, اور اس قسم سے تھوڑا ریڈرا کرنا پڑا کانٹریکٹ کو. یہ وجہ تھی, ادروائز کوئی ایسے انہوں نے نئی چیزیں کی ہیں. بٹ التمش اس گیم کے اندر جو ہمیں جو چینج نظر آیا نا, جو بہت پازیٹیو چینج مجھے فیل ہوا, کہ جب برونو فرنانڈیز سیکنڈ ہاف میں نمبر 10 پوزیشن کے اوپر آتے ہیں, اس کی وجہ یہ تھی کہ میسن ماؤنٹ انجر ہو جاتے ہیں اینڈ ہی واز ریپلیسڈ بائی زرکسی نمبر 9 پوزیشن پہ آتے ہیں. فرنانڈیز اپنی اوریجنل پوزیشن میں آتے ہیں نمبر 10 کے, اور وہ اوبیسلی دیٹ ریلی ہیلپ یونائٹیڈ, کنٹرول وغیرہ ان کے پاس زیادہ تھا. ایک ٹین ہاگ کی جو سبسٹیوشن سے مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آ رہی. باقی ہم لوگوں نے بہت فٹ بال دیکھتے ہیں, آپ کبھی یہ نہیں دیکھیں گے کہ میچ کے دوران اگر کوئی انجری وغیرہ نہ ہو تو ٹیکٹیکل ریزنس کی وجہ سے سینٹر بیک پارٹنرشپ کو یوزولی چینج کرتا نہیں ہے. تو ہی نیڈس ٹو آئیڈینٹیفائی ہز بیسٹ سینٹر بیکس. اگر وہ سمجھتے ہیں ڈی لیکٹ اور لیسانڈرو مارٹینیز سے, تو ڈی لیکٹ کو ہیز ٹو اسٹارٹ ناؤ. 2 میچز سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مگوائر آف ہوتا ہے, پھر ڈی لیکٹ آتا ہے. یہ کوئی نارمل پوزیشن ہے, سینٹر بیک میں آپ چینج کرتے نہیں ہو, آپ کی پوری ڈیفینسو شیپ ہل جاتا ہے, آپ کی پوری کمیونیکیشن وغیرہ سب ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اور جو جب وہ گئے پھر گول آیا. بالکل, جاؤ پیڈرو نے جو گول سکور کیا وہ اس میں نظر آیا کہ دیر واز نو کمیونیکیشن, کوئی کوآرڈینیشن ہی نہیں تھی, کوئی all 3 وہ بال واچنگ, مطلب مجھے تو یہ نظر آیا.
So Ten Hag has to improve his substitutions and अभी तक तो कोई ऐसा लग नहीं रहा है कि इट्स मोर ऑफ द सेम लग रहा है पिछले सीजन में जो था, जो टेन हाग 2.0 जो कहा जा रहा था कि इस सीजन नजर आएगा, वो अभी तक नजर आया नहीं है। अमाद डियालो जिनकी स्टेप मॉम जिन्होंने पाला था उन्हें, उनकी डेथ हो गई, उसके बावजूद उन्होंने मैच स्टार्ट किया और जब उन्होंने गोल स्कोर किया तो उन्होंने डेडिकेट भी किया। तो एक ये चीज़ हमें देखने को मिली कि काफ़ी मोटिवेटेड और इस तरह की सिचुएशन में भी जो है ऐसे यंग प्लेयर्स में बहुत मेंटालिटी जिनकी बहुत स्ट्रांग है। हमने देखा लमीन जमाल, उनके फादर पे हमला होता है, फिर वो भी उस वीकेंड पे हमने खेलता हुए उनको देखा, तो बड़ी बात है डेफिनेटली। आगे बढ़ते हैं जी, कुछ बात हो जाए स्पेनिश ला लीगा की। पहले बात करते हैं रियल मैड्रिड की, द डिफेंडिंग चैंपियंस, एंड ऑफ कोर्स सबके माइंड पे ये की सवाल था कि एम्बापे कब स्कोर करेंगे ला लीगा के अंदर। वो तो नहीं स्कोर करते, बट उनके नए सेंसेशन ब्राजील से आए हैं एंड्रिक, वो ज़रूर स्कोर कर लेते हैं और अपना जो है अपने आप को रजिस्टर कर लेते हैं विद दिस फर्स्ट गोल फॉर रियल मैड्रिड। इस मैच की ज़रा हाइलाइट्स देखते हैं और फिर इस मैच को डिस्कस करते हैं। And that was the headline everywhere where people wanted to see a goal by Mbappe, but Enrique getting his first goal for Real Madrid, and जो उनकी celebration थी बहुत मज़ा आया देख के, young absolute youngster getting a goal there on his debut for Real Madrid in the La Liga at the Bernabeu। 3-0 से वो हराते हैं रियल वायडोलिड को और इस मैच में उनके पास 64% पोजेशन रहती है। एंड तकरीबन अगर हम फर्स्ट हाफ की बात करते हैं, there's something to forget about, but goals coming in the second half and Real Madrid getting their first win of the season। याद है पहला मैच था वो जो वो नहीं जीत सके थे। जी उस्मान क्या कहेंगे? एक कन्विंसिंग गेम प्ले नहीं नजर आ रहा रियल मैड्रिड का। लग रहा है अभी भी टीम बिल्डिंग लग रही है, टीम बिल्डिंग लग रही है और वही वाली बात है कि हमने पहले भी इसका जिक्र किया है, जब इतने टॉप नॉच प्लेयर्स आपके पास हों तो अब मैं ये समझता हूँ कि विनीसियस की जो पोजीशन है लेफ्ट वाली, that suits Mbappe more than central position। और हम जहाँ वो PSG के साथ भी खेलते थे और कितने उन्होंने गोल स्कोर किए हैं, आई थिंक ये जो मिडल से आ रहे हैं वो फिनिश नहीं कर पा रहे हैं चांसेस, और जो उनका पेस है वो उस चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं। लेकिन आप विनीसियस को तो नहीं उसकी जगह तो नहीं ले सकते डेफिनेटली। एम्बापे हैज टू प्ले मैच में सेकंड हाफ कहीं देखा कि एम्बापे और विनीसियस, लेकिन उनको हमने बात करते हुए भी देखा, ऐसा लग रहा था कि वो एक दूसरे को डिस्कस करेंगे भाई किस तरह से हमारी जो है लिंक अप प्ले बेहतर हो। एग्जैक्टली क्योंकि दोनों का जो खास बात है, दोनों का जो पेस है और ट्रिकरी जो हमें नजर आती है, वो दोनों एक ही, अगर देखा जाए समहाउ वो एक ही तरह का स्टाइल है और वो उनका खेल एक जैसा है। तो एक तो इस चीज़ को थोड़ा एड्रेस करना पड़ेगा, लेकिन फिर वो क्या राइट साइड पे भी इतने पोटेंट नहीं नज़र आते हैं एम्बापे, ज़्यादातर लेफ्ट पे ही हमें होता है। बट अगर हम मैच की बात करें तो बिल्कुल एक पहला गोल आता है सेट पीस से, फ्री किक से जो वेल्वाडे स्कोर करते हैं। उसके बाद 88 मिनट पे जाके जो है वो इब्राहिम डियाज जो है वो गोल स्कोर करते हैं और फिर एंड में जो है एंड्रिक करते हैं। तो ये हमें लग रहा है 3-0 एक कन्विंस बड़ा एक स्कोर लाइन उससे लग तो ये रहा है, लेकिन काफ़ी चांसेस मिस किए जो है अगली टीम ने। तो आई थिंक इसको ज़रा फिगर आउट करना पड़ेगा और यही जो बेंच के प्लेयर्स हैं इन्होंने ही बेसिकली जिता के दिया है। जो मेन आपके वो नाम है उन्होंने नहीं, पूरी फ्रंट लाइन चेंज किया एंचेलोटी ने। एग्जैक्टली और इब्राहिम डियाज आई थिंक क्वाइट केपेबल, उनकी असिस्ट भी थी। तो अब देखते हैं किस तरह से रोटेट करते हैं। और एक वही वाली बात है कि एक टीम के अंदर जो है ना वो एक वो जब तक टेम्पो क्रिएट नहीं होगा तो फिर इस तरह के रिजल्ट्स हमें शायद अभी थोड़ा वक्त लगे। बिल्कुल जी लतीफ। Mbappe overall did not have a very good game for sure. I think 47 touches, 26 passes. He had the fewest touches and the fewest passes, which was a surprise. उसके अलावा जो वैलेडोलिड को यहाँ पे जो क्रेडिट देना पड़ेगा, उन्होंने बहुत ऑर्गेनाइज्ड और कॉम्पैक्ट अपना डिफेंस रखा। देयर वाज नो स्पेस फॉर एम्बापे टू रन ऑन टू। तो उन्होंने जो ना एम्बापे को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज किया हुआ था। यहाँ पे बेलिंगम वाले रोल के अंदर हमने देखा आर्दा गुलार स्टार्ट कर रहे थे। आई मीन आई ऑनेस्टली थिंक इब्राहिम डियाज वुड बी मच बेटर इन दैट सॉर्ट ऑफ पोजीशन, क्योंकि उनकी जो पासिंग एबिलिटी है इट्स मच बेटर देन गुलार को हमने देखा कि यहाँ पे चांसेस भी उन्होंने कुछ मिस किए, कुछ कीपर ने सेव किए। इट जस्ट wasn't happening for Real Madrid and Valverde की एक जो फ्री किक थी, it was very smartly worked because एक लो बिल्कुल फ्री किक थी और डायरेक्टली वो गई। शायद उस वक्त हमें लग रहा था कि वो एक क्रॉस सॉर्ट ऑफ अटेम्प्ट करेंगे, लेकिन एंड्रिक का जो रोल था आखिरी 10 मिनट के अंदर वो आते हैं एंड जो उनका फर्स्ट टच था, जो मूवमेंट थी, जो कॉन्फिडेंस नजर आया उस स्ट्राइक के अंदर, मैं बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ हूँ एंड्रिक से। आई मीन ही लुक्स टू हैव दैट एक्स फैक्टर जो ब्राजीलियंस के अंदर आमतौर पे जो होता है ना, वो करंट नजर आ रहा है मुझे एंड्रिक के अंदर। सो आई मीन द फ्यूचर ऑब्वियसली बोर्ड्स वेल फॉर रियल मैड्रिड। लेट्स सी। बट उस्मान ने भी बड़ी अच्छी बात की ना, ऑब्वियसली जब
पोस्ट मैच रिपोर्ट सारी पढ़ें, तकरीबन यही लग रहा है कि अगेन इट्स अ ट्रांजिशन एंड टीम बिल्डिंग अभी काफी बाकी है एंड काफी उनको वेरी अर्ली एज वेल। Yes, और वो बहुत सारे यूरो वाले प्लेयर्स इतना लेट आए थे कि प्री सीजन के अंदर एंचेलोटी को मौका ही नहीं मिला अपनी टैक्टिक्स पे इतना काम करने का। तो जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ेगा, आई एम श्योर कम द चैंपियंस लीग वो ऑलरेडी एक एस्टैब्लिश Absolutely. And the way Ancelotti is backing Mbappe right now as well, कि सब इतना बैकलैश आता है, गोल नहीं हुआ। इनफैक्ट रियल मैड्रिड के फैंस इतने ज्यादा जो मौजूद होते हैं स्टेडियम के अंदर अपनी टीम को जेयर कर रहे होते हैं, और इस बार थोड़ा सा वो विसल कर रहे थे, इतना वो एक्सपेक्ट करते हैं, उसमें भी वो बैक करें। इट्स वेरी गुड टू सी दैट। लेकिन एक और स्पेनिश टीम की बात हो जाए, बार्सिलोना नाउ हु हैव वन 2 मैचेस आउट ऑफ 2 एंड लेवेंडोस्की लगता है कि वो विद एवरी पासिंग ईयर ही बिकम्स यंगर एंड यंगर। उनके जो गोल्स थे इस मैच के अंदर, लेट्स हैव अ लुक एट दिस मैच एंड डिस्कस दिस मैच फर्दर देन। Receiving on the left and The future and the legend of the club, Lamine Yamal जो है पहला गोल करते हैं, उसके बाद Lewandowski he gets a second goal for Barcelona and Athletic Club also got 1 goal there। लेकिन मजे की बात ये है निको विलियम्स खेल रहे हैं एथलेटिको क्लब से, और बात यही हो रही थी कि ज़्यादातर वो इस सीज़न जो है वो बारसा के साथ खेलेंगे। ऐसा तो नहीं हुआ। इनके साथ साथ डैनी अल्मो जिनको वो ले चुके हैं, उनको भी वो नहीं खिला सक रहे क्योंकि उनको साइन नहीं कर पा रहे फाइनेंशियल फेयर प्ले सस्टेनेबिलिटी के जो रूल्स हैं उसकी वजह से। और अब जो इनका तीसरा मैच होने वाला है बारसा का, उसमें भी जो है ज़्यादातर वो नहीं खेलेंगे, बल्कि अब कह दिया गया है कि वो नहीं ही खेलेंगे। तो बट एनीवेज 2 wins out of 2 wins, 2 matches out of 2 wins for Barcelona, going from strength to strength and 2-1 से ये जीतते हैं, 65% possession, 5 shots on target। क्या कहेंगे उस्मान? आपने निको विलियम की बात की, इनके भाई इनाकी विलियम जो हैं वो घाना से खेलते हैं, और वो एक ड्राइविंग फोर्स हैं जो उनको नहीं जाने दे रहे एथलेटिक छोड़ के, जिसकी वजह से वो जो है वो बड़ा उसको इस टीम के साथ बड़े मुखलिस और लॉयल हैं। देखते हैं अगले साल कहीं जाते हैं या नहीं जाते, उनके स्टेक्स तो काफ़ी हाई हैं। बट बिल्कुल आपने सही कहा, अल्तमश आई थिंक लेवेंडोस्की कुछ 6-7 गोल्स स्कोर कर सकते थे इस मैच के अंदर। 2 या 3 दफ़ा तो जो है वुडवर्क पे लगी, और 2-3 चांसेस जो है वो बिल्कुल एक थिन मार्जिन से वो, लेकिन इवेंचुअली जो है दूसरा गोल वो स्कोर करते हैं। और एक बड़ा मैं ये समझता हूँ अदर देन द पेनल्टी आई वुड से, काफ़ी हद तक जो है हमें टीम के अंदर एक बदलाव नज़र आना शुरू हो गया है ऑलरेडी। अगर हम देखते हैं क्लिनिकल एस्पेक्ट देखते हैं तो लेवेंडोस्की अपनी उस पोजीशन पे आ रहे हैं, और वो उसी बायर्न म्यूनिख वाले लेवेंडोस्की जो 40 गोल करने की जिनमें सलाहियत है। बाकी यंगस्टर्स हैं, पेड्री ने भी स्टार्ट किया इस मैच के अंदर। तो आई थिंक ओवरऑल बार्सिलोना जो है अपना वो एक फॉर्म भी पकड़ रही है, और मैं ये समझता हूँ कि वो एक कंसिस्टेंट परफॉर्मेंसेज हैं। तो काफ़ी हद तक लग ये रहा है कि इस वक्त अलॉन्ग विद एथलेटिको मैड्रिड एंड रियल मैड्रिड ये तीनों ही अच्छा एथलेटिको ने भी मैड्रिड ने जीत लिया, लेकिन सेल्टा विगो इस वक्त टॉप पर है ऑफ द स्पेनिश ला लीगा। जी लतीफ जी अल्तमश समथिंग लाइक जिरोना लास्ट सीजन। वो उस किस्म की चीज रेप्लिकेट करना मुश्किल है। जीते थे एथलेटिको मैड्रिड, काफी मुश्किल है, बट लेट्स सी इस गेम का अल्तमश एक स्पेशल मेंशन बर्नाल का मैं यहाँ पे करना चाहूंगा, जो सीडीएम है, जिसके बारे में हमने प्री सीजन के अंदर भी कहा था। सारे मैचेस उन्होंने प्री सीजन में खेले, और उनमें जो झलक आती है सर्जी बुस्केट्स की, वो एक बहुत बड़ी चीज़ है। और जो ओरियल रोमियो को जो बार्सिलोना ने जाने दिया है और कोई सीडीएम नहीं खरीदा है, मेरे ख्याल से ये एक मेजर वजह है कि स्टिल टीनेजर 18 साल के हैं, कुबार 17 साल के हैं, 18 कुबारसी भी पीछे टीनेजर हैं, आगे लमीन यमाल भी टीनेजर हैं। ये 3 टीनेजर्स जो हैं आउटशाइन कर रहे हैं बार्सिलोना के अंदर। और ओवरऑल इस मैच के अंदर डेफिनेटली जैसे लेवेंडोव्स्की को इतने सारे मौके मिले, वो कुछ कर ना सके। बार्सिलोना वर लकी टू गेट द विक्ट्री, बट दे नीड टू बी मोर क्लिनिकल अप फ्रंट। और अगर लेवेंडोव्स्की इंजर हो जाते हैं तो फिर क्या होगा ये मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन नोइंग बार्सिलोना आई एम श्योर अकेडमी से कोई और जेम ये लोग उठा के लेकर आएंगे जिसका कभी किसी ने सुना भी नहीं होगा। The only thing working for Barca right now is Flick and the La Masia Academy. Absolutely. बाकी हर चीज जो है अब it's up in the air. Of course the players are playing, the teenagers अभी and तो everyone. ये देखना है कि मजीद कितने प्लेयर छोड़कर जाते हैं, बिकॉज़ डैनी अल्मो को रजिस्टर करना बाकी है अभी भी। बिल्कुल सही है। चलें जी कुछ वीकेंड के रिजल्ट्स देख लेते हैं क्या रहे, स्पेशली इन द इंग्लिश प्रीमियर लीग जो आपने देखी पीटीवी स्पोर्ट्स पे। इस वाला रिकैप करते हैं, लेट्स हैव अ लुक। ब्राइटन का जो हमने मैच वो डिस्कस किया, दे बीट मैनचेस्टर यूनाइटेड 2-1 के स्कोर लाइन से। क्रिस्टल पैलेस लूज 2-0 एट होम, बैक टू बैक लॉसेस फॉर देम, जबकि उनके नए मैनेजर उन्होंने उनको एक अच्छा डिसेंट फिनिश करवाया था लास्ट सीजन। एंड फुलम गुड विन फॉर देम, 2-1 से वो जीते हैं एट होम। सिटी 4-1 से इप्सविच को हराते हैं, हालैंड की एक और हैट्रिक, बड़ा सेंसेशन ही इज, एंड जिस तरह से वो इप्सविच को उन्होंने आउट किया है। साउथहैम्पटन लूजिंग एट होम टू नॉटिंघम फॉरेस्ट। स्पर्स गुड कम बैक विन फॉर देम, ऑल्दो एवर्टन बहुत स्ट्रगल कर रहा है, और अफसोस भी होगा देखिए अगर एवर्टन इस सीजन जो है वो ऊपर ना आ सके।
ایسٹن ولا اپنے ہوم پہ ہارتے ہیں. ہم نے یہ میچ ڈسکس کیا ان ڈیٹیل. بورنموتھ جو ہے ول فیل انلکی. 2-1 سے وہ یہ میچ جیت سکتے تھے. ایک جو ہے ایک ڈیسیشن ان کے فیور میں نہیں گیا, لیکن وہ میچ برابر رہتا ہے ود نیو کاسل. وولز جو ہیں وہ بالکل ہارتے ہیں چیلسی سے ایٹ دیئر اون ہاؤس, ایٹ دیئر اون ہوم, ایٹ دا مولینو. اینڈ لیورپول کا بھی میچ ہم نے ڈسکس کیا ہے, دے ون ورسز برینٹفورڈ ایٹ ہوم. اور اب کچھ اگر ہم دیکھ لیں نیوز پیپرز کے بھی اوپر, جو نیوز پیپرز تھے یورپ کے, انہوں نے کس طرح سے اس ویکینڈ کے ایکشن کو کور کیا. اف یو کین سی دیم آن آور اسکرینز ایز ویل. There we go. سن اسپورٹ جو ہے بلومن ہیل ہیٹرک اسٹار نومی سوری فار دا جائب اینڈ جیکسن. آگے بڑھتے ہیں جی. اینڈ ٹریبل اینڈ اسٹرائف, اور اوپر سلاٹ ہیں لیورپول کے مینیجر. اینڈ ٹیلیگراف کے فرنٹ پیج پہ بھی یو گاٹ اینزو فرنانڈیز اینڈ مودیکے. سانچو شاک چیلسی ٹارگیٹ. اب دیکھتے ہیں کہ یہ ہوتا ہے یا وہ یو اے جاتے ہیں. اینڈ گارڈین کے فرنٹ پیج پہ یو گاٹ لوئس ڈیاز. ٹرینٹ ڈنٹ لک ہیپی. سلاٹ ڈیفینس سبسٹیوشن اینڈ ریولز ان اینفیلڈ ڈیبیو. اینڈ مارکا کے فرنٹ پیج پہ جو میڈرڈ کا اخبار ہے, بڑی بات ہے, انریکے کو انہوں نے فرنٹ پیج پہ ڈالا ہے. اٹس اے ویری بگ تھنگ. اینڈ گریزمن جو ہیں ٹاپ لیفٹ پہ ہیں, انہوں نے ایک اور جو ہے فری کک سے گول کیا ہے, دا ہائیسٹ اسکورر فرام فری کک ان دا ریسنٹ پاسٹ. اینڈ اے ایس ایک اور اسپینش اخبار, ان کے فرنٹ پیج پہ بھی یو گاٹ انریکے. تو بڑی بات ہے یہ کہ کس طرح سے اب یہ ہیڈ لائنز گریب کر رہے ہیں, جبکہ سپوز ٹو بی دی امباپے شو. اینڈ ڈیپورٹیوو, سوری یہ ہے منڈو ڈیپورٹیوو, اور یہ اخبار جو ہے اسپینش ہے لیکن یہ کیٹالونین ریجن سے نکلتا ہے. تو ان کے فرنٹ پیج پہ یو گاٹ لامین یامال اینڈ لیونڈوسکی, the 2 goal scorers for Barcelona. And that's our show for this evening. Thank you very much for being with us. امید ہے کہ آپ نے enjoy کیا ہوگا along with all the football action which you've been seeing and this show analysis based show as well. عثمان آپ کا بہت شکریہ. Thank you for being with us. آپ کو بڑا افسوس ہوتا ہے ایورٹن کا, میں دیکھی یہ بات, بڑا دکھ مناتے ہیں کہ جو ہے ایورٹن شاید اس سیزن اوپر نہ آ سکے. لگتا ہے آپ کا لیورپول کے ایریا کے اندر جو ہے نا آپ کا کلب وہی ہے. یہ آپ سے یہ ریاکشن دیکھنے کے لیے افسوس ہونا بھی چاہیے, بیکاز نیکسٹ سیزن ایورٹن کا نیا اسٹیڈیم تیار ہو جائے گا, اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ چیمپئن شپ کے اندر ان کو اسٹیڈیم میں کھیلنا پڑے. They have to be in the Premier League, never relegated. Absolutely. چلیں جی, لطیف آپ کا بھی شکریہ in the meanwhile, and کک آف کی پوری ٹیم کی جانب سے اپنا بہت خیال رکھیں. آپ سے بہت جلد پھر ملاقات ہوگی. Till then, good night and اللہ حافظ.